وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مع عدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعين وناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين كرام، سورة 3 آيات نمبر 1-8 حصہ اول. آج کا موضوع اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں انسان کا مقام. اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الم نشرح لك صدرك. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم نے تمہارا سینہ کھول نہیں دیا؟ بے شک کھول دیا. ووضعنا عنك وزرك. اور تم پر سے بوجھ بھی اتار دیا. الذي انقض ظهرك. جس نے تمہاری پیٹھ توڑ رکھی تھی. ورفعنا لك ذكرك. اور تمہارا ذکر بلند کیا. فإن مع العسر يسرا. ہاں ہاں، مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. ان مع العسر يسرا. اور بے شک مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. تو جب فارغ ہوا کرو تو عبادت میں محنت کیا کرو. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. اور اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہو جایا کرو. سامعین کرام، سورہ 3 ہے آیت نمبر 1 سے، اور سورہ 3 تقریباً مکی سورت ہے، اور اس کا موضوع جو ہے وہ انسانی مقام ہے. یہ بات نوٹ کر لے، یعنی اس کے جو مباحث ہیں وہ یہ ہیں کہ انسان کا جو مقام ہے وہ کیا ہے، نمبر ایک. پھر اگر وہ انسان جو ہے اپنا مقام نہیں پہچانتا تو پھر اس کا مقام کیا ہے. یعنی یہ موضوعات میں تھوڑے سے پہلے تفصیل سے آپ کو بیان کر دوں. یعنی اس صورت میں مباحث جو ہیں وہ یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ میں انسانی، یعنی مقام انسانیت کو بیان کیا گیا ہے کہ انسان کا مقام کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اور یہ کتنی بلندیوں تک جا سکتا ہے. اور اگر دنیا میں آ کے کوئی انسان اپنے آپ سے غافل ہو جائے، اپنے آپ کو نہ پہچانے اور اپنے مقصد سے منہ موڑ لے، تو پھر اس کا مقام کیا ہے. اور اگر یہ پہچان لے تو پھر اس کا مقام یہ ہے. یہ مطلب اس کے مباحث ہیں سامعین کرام. تو سب سے پہلے جو ہے ترجمہ آپ اس سورہ مبارکہ کا سن لیں. والتین والزیتون، قسم ہے انجیر کی اور زیتون کی. وطور سینین، اور طور سینا کی. وحاذ البلد الامین، اور اس امن والے شہر کی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے انسان کو بہترین ساخت پر پیدا کیا ہے. ثم رددناه اسفل سافلین، پھر
اگر یہ اپنے آپ کو نہ پہچانیں، یہ بریکٹ میں لگائیں، تو اس کو ہم سب نیچوں سے نیچا کر دیتے ہیں، واپس کر دیتے ہیں. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا، فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ، تو ان کے لیے کبھی نہ ختم ہونے والا اجر ہے. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد کون سزا و جزا کے معاملے کو جھٹلا سکتا ہے؟ علیہ اللہ بحکم الحاکمین، کہ اللہ تعالیٰ تمام حاکموں سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ سامعین کرام، تھوڑے سے یعنی کان کھول لیں اور تھوڑی سی توجہ میں چاہتا ہوں آپ کی، کیونکہ میں آپ ہی کے لیے بیٹھا ہوں، اور اگر آپ یعنی یہ درس لگا لیں یا آپ کے سامنے پڑھا جائے اور پھر آپ کسی اور کام میں مصروف ہو جائیں، خواب وہ کتنا ہی نیک کام کیوں نہ ہو، یعنی آپ مثال کے طور پہ درس کو لگا کے نفل کے لیے کھڑے ہو جائیں، نوافل پڑھنے لگے، یا ایون فرض نماز پڑھنے لگے، تو فرض نماز تو اس کے بعد بھی پڑھی جا سکتی ہے. بہرحال تھوڑی سی توجہ، کیونکہ اس میں میرا اور آپ کا بذات خود معاملہ ہے، مجھے اللہ تعالیٰ میرا مقام بیان فرما رہے ہیں، تو اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا اپنے مقام سے آگاہ ہو جائیں اور اپنی کامیابی کے راستے کو جان لیں کہ میری کامیابی میرا مقام کیا ہے اور میری کامیابی کس میں ہے، اور اگر میں نے اپنا مقام نہیں پہچانا تو پھر میرا مقام کیا ہے. یہ بات ہو رہی ہے میرے اور آپ کے مقام کی، لہٰذا اس لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں. جو پہلی تین آیات ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ نے چار قسمیں کھائی ہیں، والتین والزیتون، تین یعنی انجیر اور زیتون، وطور سینین اور طور سینا کی، وحاذ البلد الامین، اور اس پرامن شہر مکہ کی. مفسرین نے مختلف اس کی توجیحات بیان کی ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست اس کی کوئی تفصیل نہیں آتی، اور میرا بھی اس یعنی اس میں اتنا وہ میں کہوں گا نا شرح صدر نہیں ہے کہ تین سے اور زیتون سے یعنی یہ کس طریقے سے اس پہ دلیل بن سکتی ہیں، تو اس میں میں خاموش رہوں گا کیونکہ میرا شرح صدر نہیں ہے اور یہ کام علماء کا ہے اور جاننے والوں کا ہے جو ہوتے ہیں نا. کیونکہ متشابہات تو میں اسے نہیں کہوں گا، لیکن یہ ہے کہ متشابہات کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قرآن میں کہ قرآن میں دو قسم کے مضامین ہیں، ہن ام الکتاب و اخر متشابہات. کچھ تو اصل کتاب ہے، ام الکتاب، جیسا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یہ ام الکتاب ہے. اور پھر وہ اخر و متشابہات، میں تو اسے متشابہات نہیں کہہ رہا، لیکن میں صرف اپنی لا علمی کا اور یعنی نہ سمجھنے کا اعتراف کر رہا ہوں کہ اس کے حقیقی معنی کو اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتے ہیں اور راسخون العلم پہ چھوڑتے ہیں. تو بہرحال جو آیت نمبر چار ہے سامعین کرام، اس سے ہم شروع کرتے ہیں کہ میں نے انسان کو بہترین انداز سے پیدا کیا ہے، احسن تقویم. احسن تقویم کے مفسرین نے مختلف اس کے معنی بیان کیے ہیں، جس میں بہترین فطرت ہے، بہترین مزاج ہے، بہترین ترتیب ہے، بہترین انداز ہے، بہترین ساخت ہے، بہترین اعتدال ہے، بہترین توازن ہے، بہترین صورت ہے، بہترین ترکیب ہے. جو بھی بہترین ہے تو وہ بہترین سے بہترین ہے. یہ صرف آپ یہ بھی نوٹ کر لیں کہ یہ صرف انسان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ لقد، یعنی یہ انسان کا جو ایک اونچا مقام ہے، اور اونچا کیوں نہ ہو سامنے نکلا، انسان کی حقیقت تو روح ربانی ہے. تو وہ مضمون یاد کریں نا، جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کرنے کا ارادہ فرما لیا
اور فرشتوں سے فرشتوں کو حکم سجدہ دیا، لیکن اس میں یہ فرمایا کہ دیکھو فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقْعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، دیکھو میں انسان کو پیدا تو کر رہا ہوں اور تم نے اس کو سجدہ تو کرنا ہے، لیکن کب؟ وہ وقت سجدہ جو ہے وہ اس وقت ہے جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، اس میں میں اپنی روح پھونکوں، اس کو ہم کہتے ہیں روح ربانی۔ اور اسی کے بارے میں شاعر نے اس طرح کہا تھا کہ گر نبود ذات حق اندر وجود، آب و گلا کہ ملک کر دے سجود، اے انسان تم میں اگر وہ ذات حق نہ ہوتی تو یہ آب اور مٹی، پانی اور مٹی اور فرشتے، ظاہر ہے کہ تمام یعنی کائنات جو ہے وہ سجدہ ریز ہے، سجدہ ریز کا مطلب یہ ہے کہ تابع ہے، وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تمہارے فائدے کے لیے میں نے تابع کر دیا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ تو یہ مسجود ملائکہ بھی ہے اور مسجود کائنات بھی ہے، ایک معنی میں مسجود کائنات کی کائنات، اس کے کائنات کو اللہ تعالیٰ نے اس کے فائدے کے لیے تابع کر دیا ہے، اس کے تابع کر دیا ہے۔ تو اور پھر مسجود ملائکہ، ملائکہ کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نوری مخلوق ہے، لیکن انسان کا مقام اس سے کہیں بلند ہے۔ ہم تو ایسے کہتے ہیں نا کہ بھئی یہ تو فرشتہ ہے، فرشتہ الفاظ میں ایسے کہتے ہیں، نہیں، انسان کا مقام بلند ہے کہیں، یہ بات ذرا نوٹ کر لیں، یعنی جو حقیقت ہے میں آپ کو بیان کر رہا ہوں۔ اور انسان کامل کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ کون ہیں؟ اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے میرا نور پیدا کیا۔ پھر انا من نور اللہ والمؤمنون کلہم من نوری، او کما قال، اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں اللہ کے نور سے ہوں اور پھر مومن میرے نور سے، ظاہر ہے کہ جو اس مقام کو قبول کر لیتا ہے اپنے مقام کو تو وہ بھی پھر یعنی احسن تقویم میں شامل ہو جاتا ہے۔ انسان یعنی ہر مخلوق سے بہتر ہے، ایک بات یہ نوٹ کر لیں، ہم بعض اوقات جنات سے ڈرنے لگتے ہیں اور جنات یعنی یہ جنات وہ جنات، لیکن نہیں، جنات تو افضل نہیں ہے، افضل ترین مخلوق جو ہے وہ انسان ہے، یہ بات ذرا نوٹ کر لیں۔ بہرحال میں زیادہ تفصیل میں اس کی نہیں جاتا، لیکن ہم اپنا مقام پہچاننے کی کوشش کر رہے ہیں، یا انسان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یقیناً اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یقیناً میں نے انسان کو پیدا کیا ہے بہت اچھے ساخت سے، انداز سے، اس کی فطرت بہت اچھی ہے، اس کا مزاج اچھا ہے، اس کا انداز اچھا ہے، اس کی ساخت اچھی ہے، یہ بہترین اعتدال سے اور توازن سے میں نے اس کو پیدا کیا ہے، بہترین صورت بنائی ہے اس کی، بہترین ترکیب، اور یہ انسان ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، یہ اللہ ہے، اللہ وہ ذات ہے جو تمہاری صورتیں بناتا ہے ماں کے رحم میں جیسے چاہتا ہے، سبحان اللہ، یہ کسی کے بارے میں نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے، بے شک المصور اس کی صفت ہے، ہر چیز میں اس کی کاریگری ہے اور ہر چیز کے بنانے والا وہی ہے، لیکن اس ذات کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے پیدا کرنے کا فرمایا ہے، شیطان کو اللہ تعالیٰ شیطان سے اللہ تعالیٰ مخاطب تھا کہ کیسے تم نے انکار کر دیا اس ذات کے سامنے سجدہ کرنے سے، خلقت بیدی، جس کو میں نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا،
بہرحال انسان اللہ کا راز ہے، وہ حدیث قدسی ہے نا، الانسان سری و انا سر، انسان میرا راز ہے اور میں اس کا راز ہوں، سبحان اللہ. تو دیکھیں اپنے آپ کو جاننے کی کوشش کریں، آپ ہیں کون، آپ مٹی کے پتلے نہیں ہیں، آپ کی حقیقت وہ نطفہ نہیں ہے، آپ کی حقیقت وہ خون کا ایک لوتھڑا نہیں ہے، ایک بوٹی نہیں ہے، گوشت کی ایک بوٹی نہیں ہے، آپ کی حقیقت جو ہے وہ روح ربانی ہے، وہ اللہ کی پھونکی ایک روح ہے. جب 120 دن کا بچہ ماں کے پیٹ میں ہو جاتا ہے، اس وقت یہ روح اس میں ڈالی جاتی ہے، سبحان اللہ. اچھا اب یہ ہے نا کہ یہ مضمون تو خیر طویل ہے اور میں بھی طویل کرنے کی کوشش کروں گا اسے، لیکن جتنا بھی ہو سکتا ہے. تو دیکھیں اس میں ایک تو آپ اپنے آپ کو پہچانیں کہ آپ ہیں کون، خلیفۃ اللہ. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. جب اللہ نے انسان کو پیدا کرنے سے پہلے فرشتوں سے اپنا ارادہ بیان فرمایا، فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ پیدا کرنے والا ہوں، سبحان اللہ. خلیفہ مطلب نائب، نائب مطلب نمبر دو، جو میرے بعد نمبر دو ہوگا. تو بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو پہچاننے کی ضرورت ہے، یعنی کیا مطلب. اب دیکھیں اگر ہم یعنی واقعات اور حقائق کی طرف آتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات بالکل واضح ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے پیدا کیا ہے. جنت میں کون ہوگا اور کس کے پاس ہوگا؟ انسان ہوگا جو اپنے رب کے پاس ہوگا. جنت کی نعمتیں کس کے لیے ہیں؟ انسان کے لیے ہیں، جو اس کے رب نے اس کے لیے بنائی ہیں. اور انسان کا مقام جنت میں کیا ہے اور وہ کہاں ہوگا؟ اللہ فرماتے ہیں کہ ان المتقین فی جنات ونہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. متقی، متقی کون؟ خلیفۃ اللہ. متقی کون؟ انسان. ان المتقین فی جنات ونہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. کہاں ہوں گے متقین؟ ہوں گے کہاں، کس جگہ ہوں گے، کس کے دربار میں ہوں گے، کس کے پاس ہوں گے؟ یہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے، ہوں گے وہ رب کے پاس، رب کے دربار میں، عند ملیک مقتدر، اس مقتدر بادشاہ کے دربار میں ہوں. اے انسان اپنے آپ کو پہچان کہ تیرا مقام اللہ تعالیٰ نے کہاں رکھا ہے، اپنے دربار میں، اپنے پاس، مقربین خاص، سبحان اللہ. تو بہرحال دیکھیں ہم نے تو ہم تو اسے ضائع کرنے پر تلے ہوئے ہیں. اس انسان کو، اس کے مقام کو ہم نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ اس کو مٹی میں ملا دیں، اسفل السافلین اس کو لے جائیں، یعنی اس کو نہ پہچان کے. جو اس کو نہ پہچانا انسان، ایک بات نوٹ کر لیں، جو انسان اپنے آپ کو نہیں پہچانا اس نے اپنے آپ کو ضائع کر دیا. اور ضائع کیسے کیا؟ ثم رددناه اسفل السافلین. جو انسان اپنے آپ کو نہیں پہچانتا وہ اپنے ہاتھوں اپنا گڑا کھود کے اسفل السافلین میں اس کو دفن کر دیتا ہے. اور میں آپ کو یہ بات سچی طور پہ بتاؤں کہ ہم ایسا کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو ضائع کرنے پر تلے ہوئے ہیں اور اپنے آپ کو ضائع کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ ایسا سوچتے ہیں، ایسا سمجھتے ہیں، تو اس کو آپ نے ضائع کر دیا.
دیکھیں ایک بہت ہی اچھی مشین ہوتی ہے، میں ویسے ہی آپ کو مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں، ایک بہت ہی کارآمد ملٹیپل مقاصد کے لیے استعمال ہونے والی مشین کو اگر آپ سمجھیں نہیں، اس کے استعمال کو نہ سمجھیں، اس کے مقصد کو نہ سمجھیں، اور پھر اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں بنا جانے کہ اس کا مقصد کیا ہے یا اس کا استعمال کا طریقہ کیا ہے، اور بس مختلف بٹنوں کو کبھی ایک بٹ دبا دیا کبھی دوسرا دبا دیا، اس کو تو آپ خراب کر دیں گے، ضائع کر دیں گے، کباڑا بنا دیں گے اس کا۔ یہ کمپیوٹر ہے آپ کے سامنے، اس کے بٹنوں کو غلط طریقے سے آپ اگر استعمال کریں گے تو ہو سکتا ہے آپ اس کو ہینگ کر دیں یا مستقل اس کو خراب استعمال کرتے رہیں بے جا اور یہ اس طرح، تو پھر تو یا مثال کے طور پہ میں عرض کروں، ہمارے یعنی جو بجلی ہے وہ 220 ہے، اب 110 کی بھی مصنوعات آ رہی ہیں بجلیوں کی، اگر آپ کسی بھی یعنی بجلی کا ایک ایسی چیز جو 110 وولٹ کے لیے بنی ہو آپ اسے 220 میں دے دیں بغیر، یعنی 110 واٹ پہ جو چلتی ہیں مشینیں، وہ عموماً ایسے ممالک آتے ہیں، ہمارے ملک میں بھی ایسی مشینیں آتی ہیں، مثال کے طور پہ سلائی مشین ہو گئی، ہمارے گھر میں بھی ہے، وہ کنٹینر میں آ جاتی ہیں، سلائی مشین ہیں، آج کل جاپانی ہیٹر آ رہے ہیں وہ بھی 110 کے ہیں، بسا اوقات اے سی آ جاتے ہیں 110 کے، تو اگر آپ 110 کو بغیر یعنی کنورٹر کے لگا 220 کے کنورٹر کے آپ اس کو براہ راست 220 میں دے دیں، یعنی آپ اس کے ماڈل کو نہ جانیں، آپ اس کی وارٹیج کو چیک نہ کریں کہ بھئی یہ ہے کتنے واٹ کا، اور آپ دے دیں اس کو 220 میں، یعنی غلط استعمال کریں۔ ابھی ہم لائے تھے ایک جاپانی ہیٹر تھا جو غسل خانے میں لگتا ہے نا، وہ گریزر ٹائپ، وہ جاپانی مل گیا، یہاں تو سارے چائنا کے ملتے ہیں، جاپانی مل گیا، تو ایک میکینک نے مجھے کہا بھی تھا کہ بھئی یہ جو مقامی مل رہے ہیں ان سب سے بہتر ہے، لیکن اب وہ ہم نے لگا بھی لیا، ادھر لائے تھے ہم اپنے حیات آباد سے، ملتے ہیں وہاں، لیکن اس کو ہم جب لگایا تو وہ انتہائی تیزی سے بھڑک رہا تھا، چل رہا تھا، تو ایک آدھ دن چلا پھر وہ خراب ہو گیا، کیونکہ ہم اس کو جان نہ سکے کہ اس کو چلائے کیسے جاتا ہے، کیونکہ وہ ساری زبانیں جو اس پہ لکھی ہوئی تھیں وہ جاپانی زبان میں تھی، اور وہاں جس سے ہم نے لیا تو اس نے عارضی طور پہ ہمیں چلا کے دکھا بھی دیا، گرم پانی آ رہا تھا، تو ہم اسے صحیح طریقے سے جان نہ پائے، سمجھے ہی نہیں، تو نتیجہ کیا ہوا، وہ 4-5 ہیٹر تھے وہ اسی طرح اس کو ہم نے کباڑا کر دیا، کباڑ میں بیچ دیے یا پھک گئے، بس اسی طرح دیکھیں انسان ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے بہترین اس کی منزل ہے، اس کا فائدہ ہے، پھر اس کا طریقہ استعمال ہے، ہم کسی چیز کے بارے میں اس انسان کے بارے میں نہیں جانتے عام طور پہ کہ بھئی اس کی یعنی یہ ہے کیا چیز، ظاہر ہے کہ انسان ایک اللہ کی تخلیق ہے، اللہ تعالیٰ کی تمام تخلیقات بامقصد ہیں، اور باقی جو تخلیقات ہیں اس کا مقصد ہم بوجوہ جانتے ہیں یا نہیں جانتے، لیکن جو ہمارے استعمال میں چیزیں ہیں یا جس سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں تو اس کا مقصد تو ہم جانتے ہیں، یہ مویشی ہیں ہمارے آس پاس جو ہیں، گائے ہیں، ہر روز ہم اس کا ان کا دودھ بھی استعمال کرتے ہیں، ان کا دودھ سے بنا ہوا دہی استعمال کرتے ہیں، ان کے دہی سے بنا ہوا مکھن، مکھن سے بنا ہوا گھی، یہ ہم استعمال کرتے ہیں، اور پھر ان کا گوشت بھی کھاتے ہیں، یہ پٹ کا گوشت ہے، چانپ کا گوشت ہے، سینے کا گوشت ہے، چکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کی ہے، لاکھوں کی تعداد میں روز یہ چکن جو ہے اپنی جان آپ پہ قربان کر دیتے ہیں، مزے سے آپ گوشت کھاتے رہتے ہیں، یہ تھائی پیس ہے، یہ لیگ پیس ہے، یہ فلانا پیس ہے، تو آپ استعمال کرتے ہیں اسے، 40 دن میں وہ جوان ہو جاتا ہے یا جو بھی ہو،
چوزے بھی بیماروں کو آپ چوزے کی یخنی پلاتے ہیں، اس سے مریضوں کو طاقت ملتی ہے. تو جو ہم چیزیں استعمال کرتے ہیں اس کے بارے میں ہم جانتے بھی ہیں، اس کا استعمال بھی جانتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں، لیکن اپنے بارے میں ہم نہیں جانتے، یا جانتے ہیں تو ہم نے غلط سمجھ لیا اسے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں یا انسان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے لیے پیدا کیا ہے، دنیا ہی اس کی کامیابی کا مقصد ہے. جس شخص نے، ہمارا یہ ماننا ہے کہ دنیا جتنا جس شخص نے جلدی کما لی اور لاکھوں اربوں کا مالک ہو گیا، یہ شخص بڑا کامیاب ہے، اس کو ہائی لائٹس ملتی ہیں اور یہ ہوتا ہے اور وہ ہوتا ہے. ابھی میں وہ بی بی سی کا وہ دیکھ رہا تھا، دیکھتا ہوں میں، مطلب عبرت کے لیے اور ایسی کوئی وہ نہیں ہے، جو خبریں ہوتی ہیں اس کی. اس میں آج جو تھا 2019، آج تاریخ ہے 6 اگست کی، تو وہ ایک بچہ ہے پاکستان کا، اس نے کمپیوٹر گیمز جو ہوتے ہیں، ٹیکن اس کا نام ہے، میں تو نہیں جانتا اس کو، لیکن وہ تمام دنیا کے کھلاڑیوں کو اس نے چاروں شانے چت کر دیا، ایک نمبر پہ آ گیا. یہ آج کی تاریخ کی خبر ہے، اور وہ اس کی تصویریں ہیں، آرٹیکل ہے، اور بڑی یعنی عالمی چیمپئن ہو گیا. اب یہ نا کہ اس نے، یعنی میں یہ نہیں کہہ رہا اس لڑکے کے متعلق، تو نہیں کہہ رہا، لیکن آپ کی نظر میں یہ دنیا کی کامیابیاں جو ہیں، یہ آپ کو چیمپئن بنا دیتی. اللہ تعالیٰ نے تو اس لیے آپ کو نہیں پیدا کیا کہ آپ کھیلوں میں اپنا نام پیدا کریں، یا فلموں میں اپنا، آپ کی فلمیں جاتی ہیں عالمی میلوں میں، اس میں آپ پھر آسکر ایوارڈ ہے اور فلانا اور ڈھمکانا، یا آپ یہاں کے گویوں کو جو لائف اچیومنٹ ایوارڈ دیتے ہیں. آپ کا اپنا کیا معیار ہے پاکستان کا؟ جو گویے ہیں، جو ڈرامہ نگار ہیں، یا جو ناچنے والی عورتیں ہیں، ان کو آپ 23 مارچ کو جو ہے اعزازات دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا، یعنی ستارے پاکستان ہے یا پتہ نہیں کیا چیز ہے وہ جو آپ دیتے ہیں. تو یہ آپ کی، یعنی جو سوچ کی سطح ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں جو نام پیدا کرے وہ آپ کی نظر میں جو ہے وہ کامیاب انسان، اس کو ایوارڈ دینا چاہیے. یہ میں آپ کی نظر کی بات کر رہا ہوں. بہرحال میرا وقت بھی اختتام پذیر ہے، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سینین، وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، وما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. In the name of God, the gracious, the merciful. والتین والزیتون. By the fig and the olive. وطور سینین. And Mount Sinai. وهذا البلد الأمين. And this safe land. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. We created man in the best design. ثم رددناه أسفل سافلين. Then reduced him to the lowest of the low. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Except those who believe and do righteous deeds, for them is a reward without end. فما يكذبك بعد بالدين.
So why do you still reject the religion? أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ Is God not the wisest of the wise? اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں پھر ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.